نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث میں بھی پڑھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص 10 بار قل ہو اللہ احد پڑھتا ہے اس کے لیے جنت میں ایک محل بن جاتا ہے. عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تو ہم بہت سارے محل اپنے لیے تیار کر لیں گے, یعنی بہت دفعہ ایسا ہی عمل کریں گے. آپ نے فرمایا اللہ کے پاس اس سے بہت زیادہ ہے, بہت اچھا ہے, یعنی تمہارے گمان سے کہیں زیادہ ہے اس کے پاس. اور پھر آپ دیکھیے کہ ایک اور شخص کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایک بار ساری رات اسی سورت کی تلاوت کرتے رہے, اسی کی تکرار, اسی کی تکرار, اسی کی تکرار. قل ہو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. اور حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ کسی وقت دعا کرنا چاہیں اور اللہ کے قریب ہونا چاہیں, اللہ تعالی کی قدرت اور عظمت کا احساس اپنے دل میں بٹھانا چاہیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ بغیر گنے کئی بار قل ہو اللہ احد. اگر آپ کو ریاکاری کا ڈر ہے, شرک کا اندیشہ ہے, شرک سے ڈرتے ہیں, اپنے اندر اخلاص پیدا کرنا چاہتے ہیں تو اسی سورت کو پڑھیں, بار بار پڑھیں اور پھر اس کی تاثیر آپ دیکھیں. یہ کرنے سے پتہ چلتا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بات پتہ چلی کہ وہ ساری رات ہی پڑھتا رہے تو آپ نے اس کو منع نہیں کیا. اس لیے اگر کوئی اس کو ایک سے زیادہ بار پڑھتا ہے تو کوئی منع نہیں ہے, لیکن اس کے لیے کوئی جگہ, کوئی وقت, کوئی گنتی, کوئی ہنسا کچھ مقرر نہیں. کیونکہ ایک ہی آیت کا یا ایک سورت کا بار بار پڑھنا, بار بار پڑھنا انسان کے اندر اس کا فہم زیادہ کرتا ہے, اس کے اندر غور و فکر اور تدبر زیادہ ہو جاتا ہے. تدبر کے لیے تکرار چاہیے ہوتی, بار بار پڑھو. ہم تو ایک دفعہ قرآن پڑھتے ہیں اور اس کے بعد بند کر کے وہ اوپر شیلف میں رکھ دیتے ہیں, مکمل ہو گیا, اب مزید اس سے کوئی کام نہیں. اس کی فضیلت یا اس کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ انسان کی بیماریوں کو دور کرنے والی. اب بیماریوں کو کیسے دور کرنے والی؟ سب سے بڑی بیماری اور علت کیا ہے؟ شرک. سارے غم ہی شرک کی وجہ سے آتے ہیں, ساری مصیبتیں شرک کی وجہ سے آتی ہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ناراضگی شرک کی وجہ سے آتی, چاہے شرک اکبر ہو چاہے شرک اصغر ہو. شرک اکبر تو بتوں کو پوجنا, اور شرک اصغر کیا؟ ریاکاری کرنا, دکھاوے کے کام کرنا, اپنے نیک کاموں پہ فخر کرنا, لوگوں کو بتانا کہ میں کیسا کیسا نیک ہوں. تو اس کا علاج کیا ہے؟ کہ انسان قل ہو اللہ احد پڑھے.